صدق اللہ مولانا العظیم. قرآن کریم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں کو اللہ کے دن یاد دلایا کرو, لوگوں کو اللہ کے دن یاد دلایا کرو. بھائی اللہ کے سارے دن ہیں, اور پھر میں چار مہینہ جو ہے بھی اللہ کی ہے, تین مہینہ جو ہے بھی اللہ کی ہے. قرآن ایسا نہیں کہ اللہ ہی ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دل دیا ہے کہ یہ دن جب ہمیں ملا تھا, رمضان کا مہینہ تھا, یہ دن جب ہمیں ملا 22 رمضان تھی, یہ دن جب ہمیں ملا تھا آگے صبح جمعہ کا دن تھا. یعنی اس طرح سمجھے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت چھم چھم برس رہی تھی, یعنی رمضان شریف کی شکل میں, جشن نزول قرآن کی شکل میں, آزاد پاکستان کی شکل میں. اللہ تعالیٰ بات کہ پاکستان بہت بڑی نعمت ہے, یہ بات یاد رکھیں کہ نعمت کی قدر کرنا ضروری ہے, ہر نعمت کی قدر کرنا ضروری ہے. جو کوئی اب اس نعمت کی قدر نہیں کرتا نا, اللہ تعالیٰ اس سے نعمت چھین لیتا ہے. آپ حفاظ کام ہے نا, حفاظ اگر حفظ کی نعمت کی قدر نہیں کریں گے تو جو سب سننا, حفاظ کرام اگر حفظ کی نعمت کی قدر نہیں کریں گے تو یہ حفظ کیا ہوا قرآن بھی بھول جائے گا, حفظ کیا ہوا انعام جو اللہ نے دیا ہے یہ ختم ہو جائے گا. کیونکہ قدر نہیں کی, اس کو پتا نہیں ہے, اس کی محنت اس کے اوپر ٹائم نہیں دیا. ایسے ہی آپ دیکھیں کہ جس قدر اللہ تعالیٰ کی دولت نعمت ہے, جو بندہ دولت کی قدر نہیں کرتا, دولت کو عیاشی میں اڑاتا رہتا ہے, دولت پیسے خرچ کرتا رہتا ہے, وہ بھی نعمت اس سے آہستہ آہستہ چھن جاتی ہے. تو نعمت جب اس کی قدر نہ کی جائے تو اس سے وہ نعمت ہے, اس سے اس کی قدر ختم ہو جاتی ہے. یہ تشریف لائے ہیں, بہت شکریہ جناب, بڑی مہربانی. ہمارے اور ہمیشہ محبت کا اظہار کرتے تھے, اور جب بھی آپ کبھی تو قبلہ واز گرامی بھٹی صاحب بٹ صاحب کو اور مودی صاحب کو بلا رہے تھے کہ آؤ ذرا آج بیٹھنا ہے, گپ شپ لگانی. اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ان سے تو آپ کے ساتھ ہمارے سروں پر سلامت رکھے. حضرت عزیز وقار, تو پاکستان بہت بڑی نعمت ہے, تو نعمت کی قدر نہ کی جائے نا تو پھر نعمتیں واپس لے لیتے ہیں. اللہ ایسا نہ کرے, ہم اپنی اس نعمت کی قدر کریں. اور اس جیسا بڑا خوبصورت بیان کر رہے تھے محترم جناب عرفان چاند برسا, اور آپ کی طرف توجہ دلا رہے تھے کہ ہم اس نعمت کی قدر کریں, اور قدر کیسے کرنی ہے, محنت کے ساتھ, محنت کے ساتھ وہ اس طرف توجہ دلا رہے تھے. تو نوجوان اپنی جگہ پر محنت کریں, بچے اپنی جگہ پر محنت کریں, کوئی مذہبی رہنما ہے تو وہ اپنی جگہ پر محنت کرے, جو سیاسی رہنما ہے وہ اپنی جگہ پر محنت کرے, جو اور سماجی رہنما ہے وہ اپنی جگہ پر محنت کرے. تو مطلب ہر بندہ محنت کرے پاکستان کے لیے, تو پھر پاکستان جا سکے. وہ عرفان صاحب کہہ رہے تھے کہ پھر ہمیں کوئی دنیا کی طاقت پیچھے نہیں رکھ سکتی, ہم انشاءاللہ ان سب ممالک سے آگے بڑھیں گے جو اپنے آپ کو آج ترقی یافتہ ممالک کہتے ہیں. حضرت عزیز وقار, آج کے اس پروگرام میں ہمارے جتنے مہمان نے گرامی تشریف لائے, سب ہی اسٹیج کی رونق ہے, سب ہی اسٹیج کی زینت ہے, ہمارے لیے سب ہی ساتھ باعث سے ساتھ افتخار ہیں, ہمارے لیے سب ہی معزز و محترم ہیں. ایک ایک کا نام بہرے بھائی اطال جمیل صاحب نے ملیا, اور اب میں بھی اسی طریقے کے ساتھ ان کا ون بائی ون ایک ایک کر کے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنی گونگ و مصروفیات سے وقت نکالا اور آج کے اس پروگرام کو رونق بخشی. ہمارا کہیں نہ کہیں تھوڑی بہت ہم ہلے تھے کہ اس دفعہ پروگرام رہنے دیتے ہیں, لیکن پھر یہی مشتاق بادل صاحب والی بات یاد آئی کہ حضرت صاحب نے اس پروگرام کو جاری کیا ہوا ہے تو ہم اس پروگرام کو کریں, بے شک تھوڑا کر لیں لیکن پروگرام ضرور کریں. تو الحمدللہ پروگرام ہوا. تمام ماں باپ کا بہت شکریہ, تمام طلباء کا بہت شکریہ. اللہ تبارک و تعالیٰ آئندہ بھی اس پروگرام کو بلکہ تمام پروگراموں کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ انشاءاللہ العزیز بروز جمعہ ہر اسلامی مہینے کے دوسرے جمعہ پر قبلہ حضرت صاحب کے سالے ثواب کے 11 شریف ہوتا ہے, اور جمعے کے فوراً بعد یعنی 3 محفل شروع ہوتی ہے, اور اثر سے پہلے پہلے لنگر وغیرہ کی تقسیم کر کے اس کا اختتام کر دیا جاتا ہے. اس جمعہ المبارک کو بھی انشاءاللہ العزیز 3 بجے محفل
فاتح کا آغاز ہوگا. آپ تمام حضرات اس بابرکت محفل میں ہر مہینے میں شرکت کیا کریں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حاضری قبول فرمائے. اب جو ہے نا وہ پرچم کشائی ہوگی, اس کے بعد کیک کٹنگ ہوگی, اس کے بعد بیٹھ